نتوکل علی ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا ومولانا ونورنا ونور أفضلنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وبارك وسلم اے مظہر نور خدا بلغ العلیٰ بکمالہ آدم کے سجدو کیو تو ان مل شیطان جو انا خیر من ما ان کا ودھیک بہتر ہے یہ لفظ جی کے ہے یہ شیطان جا ائی انہی لفظ جی کو ہے وہ شیطان کے بارگاہ خدا ودی ما تڑے کٹ رائے جی ماں ان کا بہتر آیا پان کے اعلی سمجھن لگو اللہ تبارک تعالی ان کے پنجی بارگاہ ما تڑے کڈی چھی ان دی اکھا وٹھی ان شیطان جی انسان سا حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ائی ان کے اولاد سا دشمنی رکھی جے نے اللہ تبارک تعالی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا میں موکلیو تا ان دی شیطان کے دنیا میں موکلیاں یعنی یو حق جو کو اللہ تبارک تعالی حق جو پیغام عام کندڑ جنے دنیا میں موکلائیں تو ان جو مخالف شیطان بھی دنیا میں موکلائیں ائی ایہا جکا جنگ آہے حق ائی ناحق جی جکا جنگ آہے
یہ حضرت حابیل ایں قابیل کا شروع تھی جکا ہلدی آئی ہلدی آئی تیس تائیں ہلدی جیس تائیں قیامت جو سج نہ ابھرے۔ اللہ تبارک و تعالی جا پیارا بانہ ان حق جی راہ میں ڈٹے رہا، ہر دور میں ہر دور میں حق جو کلمہ بلند کندا رہا۔ وہ انہاں کے تکلیفوں بھی آئیوں، انہاں کے مصیبتوں بھی آئیوں، کئی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام حق جو نالو بلند کندے کندے ہن دنیا مجھا شہید تھی ویا۔ پر اللہ تبارک و تعالی فرمایو تو جیکو مجھو نالو بلند کرے اے مو اللہ کی رضا دے خاطر ان راہ میں جیکرے کیر شہید تو تھی ونجے تو انہ کے تاں مردو نہ چو، چو جو ہی عام مانو نہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں رشاد فرمایو وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، تمام ہر گز انہوں کے مردان چو جی کے اللہ جی راہ میں شہید تھیا ہیں، یا جی کے اللہ جی راہ میں قتل تھیا ہیں، جن کے اللہ جی راہ میں ماریو ویو وا، انہن کے ہرگز تماں زبان سا ہرگز تماں یہ نہ چو تو اے مردہ ہیں یا مری ویا ہیں۔ بی جائے اللہ تبارک تعالی فرمایو ولا تحسبن اللہ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله، زبان کھاتا نچو پر ذہن میں بھی او نہ سوچو تا اوہے اللہ جی راہ میں جکے شہید جن ساتھ مری گیا ہے، یہ تو ہاں سوچو بنا۔ پر اساں جکے آئیوں کیے نہ سوچو، جو اساں جو ذہن ہی ہو دو کم کرے تا جنہیں روح جسم کھاں جدا تھی دعا تا ان جسم کے مردہ چاہیوں بھی دعا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اگتے ارشاد فرمائے بل احیاء ولیکن لا تشعرون، بلکہ اوے زندہ ہیں مگر انہاں جی زندگی جو اواں کے شعور نہ ہے۔ وہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی حق کے دنیا میں نازل فرمایو تو انہ سا گڈ نا حق دنیا میں آیو، جیڑی مل حضرت ابراہیم خلیل اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آیا، اللہ تبارک تعالیٰ ان کے ساموں نمرود کے پیدا کیا جکو پان خدائی کی دعویٰ کرنے لگو، اللہ تبارک تعالیٰ پانچ پاک نبی جیڑی مل حضرت موسیٰ کلیم اللہ دنیا میں موکلو وا تا انہ جے لائے فرعون کے دنیا میں موک لائے جے خدائی دعویٰ کئی، پر اللہ تبارک تعالیٰ بوبون کے ڈھر دنی بوبون کے مولت دنی ایس آئیں جو پنجو پاک نبی دنیا میں موک لائے این جے ونی فرعون کے نیکی جی دعوت دے پر نرمی اثر۔ اللہ تعالیٰ کیلو مہربانا جو ظالمن کے وہ مولت دھو رہے، ظالمن کے ٹکھو رسو دو دے، ظالمن کے ظلم کرنے دے ٹکھو رسو نہیں تا کیس تائیں تو ظلم کرنے کدے تا تو رب جی پکڑ میں۔ پیارا محترم اسلامی بھائرو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جڑے دنیا میں دین اسلام جو جھنڈو بلند کیو وا ان جی مخالفت میں ابو جہل آیو وا، یہ سلسلو ہلندو آیو آ ہلندو آیو آ، یہ نظارہ یہ سج چندر زمین وہ حضرت حابیل کا وٹھی دسدی آئی آ زمین، یہ آسمان یہ نظارہ کندو آیو آ، یہ سج چندری معاملہ دسدو آیو آ،
پر جیڈی مل اما آمنا جے لال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے ڈوٹرے دی واری آئی پہریا بہ نظارا گھنا آسمان ڈٹھا پہریا بہ گھنا صبر جو ابتداؤں ڈٹھیوں ہوئیوں پر جیڈی مل امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے صبر جی انتہا کرے دیکھاری صبر جو صبر جی انتہا کرے دیکھاری ایڑو نظارو نہ کدے زمین نہ ڈٹھو نہ کدے فرشتن ڈٹھو نہ کدے آسمان ڈٹھو نہ کدے سج ڈٹھو نہ کدے چنڈ ڈٹھو جیڑو صبر امام عالی مقام کرے دیکھاریو ہے امام عالی مقام حضرت امام حسین یزید جی جکا جنگ چوندا آن یا جنگ شخصن جی نہ ہوئی یا امام عالی مقام بطور شخصیت یزید بطور شخصیت جنگ نہ ہوئی یہ جنگ ہوئی تا بن نظریت جی جنگ ہوئی جیڈی مال یزید پلید مدینے جے گورنر دے نیاپو مکلیو آ تا حضرت امام عالی مقام حضرت امام حسین کا مکھے بیعت وٹھی دے چھو جو انکے دنیا جی بکھا ہوئی جیڈی مل ہو کرسیتے ویٹھو تو انکے ان گال جو ڈرپ تھو چھو جو عام جو انکار عام آ پر خواص جو انکار جو گوا وہ خاص ہوں دوا ہانے ہن جو مکاریوں عام تھی چکوں ہوں ہن جو بدکاریوں عام تھی چکیوں ہوں شریعت جا احکام ہی توڑے چکو ہو ہانے ان جو تا جے کرے امام حسین علیہ السلام و سلام حضرت عبداللہ بن زبیر حضرت عبدالرحمن بن ابو بکر جے کرے یہ ودیو ودیو شخصیتوں مجھے بیعت کندا تا پو جواز بن جی پوندو مجھے حکومت جو پو سجی عوام مکھا گد تھی پوندی پر جے کرے انن مجھے بیعت نہ کئی تا پو کیر بھی مجھے بیعت نہ کندو چھو جو مجھے پرکانن سا سبھی واقف آئیں جیڈی مل مدینے جے گورنر امام عالی مقام حضرت امام حسین کے گھرائے کرے چیو آ یا سیدی اوہاں جے لائے یزید پیغام موکلو آ تا تمہاں انہ جے لائے بیعت کئیو جے کرے نا تو انہ حکم دنو آ تا امام عالی مقام جو سر مبارک تنکا دھار کرے مولے موکل امام عالی مقام فرمایو تو جانی تھو تا یزید جو کو پلیدا یزید بے نمازی یا یزید شرابی یا یزید واہیات کرنا بارو آ یزید بدماشی کرنا بارو آ انہ جے حد تے امو جڑو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نو کیڑی طرح بیعت کرے سکے لہذا یہ لفظ جی انہ گال کے واضح کرے چھجائیں تا موجی شخصی طور تے ان یزید دا دشمنی نہ ہے پر وہ لائق نہ ہے وہ ان حکومت جو اہل نہ ہے جو ان کے شریعت جی پابندی نہ کیا ان موجے نانے نبی جی سنت کے ٹروڑی ہوا ان محل جنی مل امام عالی مقام واپس ویان ان محل مروان بن حکم ان مدینہ جی گورنر وٹ ویٹھا ہوا انہن چیو مروان بن حکم چیو مدینے جے گورنر رکھے تا جے کرے تو ہانے امام عالی مقام کا بیعت نور تھی تا پو وری کدے نور تھی سکندے چھو جو باہر ویندہ انہ سا حمایتی گھنا اتھی پوندہ جے نیمال امام عالی مقام